आज का ऐसा ताकतवर अमल जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई दुश्मन से तंग हैं, जादू टूने से परेशान है, कारोबार में बंदिश है, रुकावटें हैं, बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे। अगर वो चाहते हैं कि उनके तमाम मामलात हल हो जाएं, किसी किस्म की कोई रुकावट पड़ गई है, किसी किस्म की किसी ने बंदिश लगा दी है, जादू के जरिए, नजर बद के जरिए, खासिदीन के, मुनाफिकीन के शर से जो शैतानी अमल करते हैं, इनसे आप बेहद परेशान हैं। दुश्मन जाहिरी हो या बातनी, किसी किस्म का आपका कोई भी ऐसा मसला है जो अभी तक हल नहीं हो रहा। आज रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में मैं आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा जो दुश्मन की चीखें निकलवा देगा। जो आज इस अमल को कर लेगा, इस बाबरकत अमल को करने के बाद आपके तमाम मामलात वो जो अभी तक हल नहीं हो रहे, इस अमल की बरकत से हल हो जाएंगे। कुरान पाक ताकत का खजाना है, कुरान पाक बेहतरीन इलाज है। हर चीज कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने खुद ब खुद बयान की है, बस हमें इसकी बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक अमल करना है और इसकी बताई गई तरतीब के मुताबिक ही इस अमल को करना है। आज का अमल जो मैं आपको बताऊंगा वो अमल आपने इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से हर सूरत करना है। इसको करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको आपके तमाम मकसद में जरूर कामयाब करेगा। दुश्मन से निजात मिलेगी, जादू टूने के सरात खत्म हो जाएंगे, बंदिश, रुकावट, किसी किस्म की कोई भी ऐसी रुकावट है जो अभी तक आपकी खत्म नहीं हो रही, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी तमाम नेक जायज हाजतों को पूरा फरमाएगा। तमाम बहनें, तमाम भाइयों की परेशानियां फौरी तौर पर खत्म हो जाएंगी। जो अभी तक कारोबार की वजह से परेशान है, जिनके रिश्तों में रुकावटें हैं, जो बच्चियों के रिश्तों की बंदिश की वजह से परेशान है, किसी किस्म की कोई भी ऐसी परेशानी का शिकार है, किसी किस्म का ऐसा कोई भी मामला है जो आपका अभी तक हल नहीं हो रहा, आपने बस बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक आज का ये बाबरकत अमल कर लेना है। आपके घरों में कोई भी ऐसे असरात जो आपको लगता है कि किसी ने कोई काला जादू करवाया हुआ है, असेब के जरिए, जिन्नात के जरिए, या किसी किस्म का कोई भी ऐसी खलाई मखलूक का बसेरा है, या किसी का आना जाना है जो अभी तक आपका मसला हल नहीं होने दे रही, आपने बस बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक बाबरकत महीने में इस अमल को कर लेना है। इस अमल की बरकत से आपकी तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। वो अमल आपने जो करना है वो आज का बाबरकत अमल सूरत कौसर का है। इस अमल को किस तरह पढ़ना है, इस सूरत मुबारका को किस तादाद में पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और किस चीज के साथ पढ़ना है, एक एक बात, एक एक चीज मैं आपको बड़ी डिटेल के साथ बताऊंगा। वीडियो को स्किप कर करके काट कर नहीं देखना, एक ही बार देख लें। आपने वीडियो को मुकम्मल एक ही बार देख लें, उसके बाद बताएगी तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेना है। इस अमल को आपने लाल मिर्चों के ऊपर करना है और सूरत कौसर के साथ एक छोटा सा वजीफा मैं आपको अभी बताऊंगा, वो आपने इन दोनों वज़ाइफ को मिलाकर इन लाल मिर्चों के ऊपर कर लेना है। किस तादाद में मिर्चें लेनी है, किस तरह की मिर्चें लेनी है, कहां से लेनी है और किस वक्त बैठकर किस तादाद में ये सूरतें पढ़नी है, बताएगी तरतीब और बताएगी तरीके के मुताबिक आपने एक एक चीज को बड़े ध्यान से नोट कर लेना है। इससे पहले मेरी जिन जिन बहन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो तमाम बहनें वजीफा रील चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर किया करें। वजीफे की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में अल्लाह का कमेंट लाजमी करें। अब इस अमल को करना कैसे, इसका तरीकाकार क्या है, इससे पहले मेरी जिन जिन बहन भाइयों ने हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैसेज कर करके दुआओं के लिए कहा, उन सब के लिए आज बाबरकत महीने की खसूसी इज्तिमाही दुआ की जा रही है। मेरे साथ इस दुआ में शामिल होकर आमीन जरूर बोले। मैं दुआ का आगाज कर रहा हूं, मेरे साथ आमीन बोलते जाएं। इसके बाद मैं आपको एक तरीकाकार बताऊंगा कि आपने इस अमल को कैसे करना है। आपने उसके बाद इस अमल को कर लेना है इंशाअल्लाह। इस दुआ की बरकत से और इस अमल की बरकत से अल्लाह करीम हम सब के मामलात को हल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइल मुरसलीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या अल्लाहु या रहमानु या रहीम या अल्लाहु या रहमानु या रहीम। ए डूबते हुओं को बचाने वाले, ए बेकसों की दस्तगीरी को दूर करने वाले, ए गुनाहगारों की मगफिरत फरमाने वाले मौला, आज तेरे गुनाहगार, खताकार, सियाकार बंदे तेरी बारगाह में हाजिर हैं। अल्लाह बस आज हमारी मगफिरत कर दे, हमारे गुनाहों को माफ कर दे। तेरे गुनाह
गुनाहगार बंदे, तेरे स्याहकार बंदे, तेरे खताकार बंदे तेरे दरबार में हाजिर हैं। अल्लाह आज हमारी मगफिरत फरमा दे, अल्लाह आज हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, अल्लाह आज हमारी तमाम मुश्किलात को हल फरमा दे। अल्लाह तेरी रहमत में कोई कमी नहीं पड़ेगी मौला, तेरा कुछ नहीं जाएगा लेकिन हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। अल्लाह आज जन्नत में दाखिल करने वाला बना दे। अल्लाह तेरी जन्नत में कोई कमी नहीं पड़ेगी, तेरा कुछ भी नहीं जाएगा। अल्लाह हमारी बिगड़ी बन जाएगी, हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। अल्लाह बख्शे जानों वालों में हमारा नाम लिख दे, हमारे माँ बाप का नाम लिख दे, हमारे बहन भाइयों का नाम लिख दे, हमारे घर वालों का नाम लिख दे, हमारे दोस्त अहबाब का नाम लिख दे, हमारे रिश्तेदारों का नाम लिख दे। अल्लाह हमारे मरहुमीन का नाम लिख दे। अल्लाह हमारे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। अल्लाह हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमा दे। अल्लाह हमारे कबीरा गुनाह भी माफ फरमा दे, अल्लाह सगीरा गुनाह भी माफ फरमा दे। अल्लाह छुप छुप कर गुनाह किए हमने, अल्लाह हम मानते हैं हम बहुत गुनाहगार हैं, हम मानते हैं, हम इनकार नहीं कर रहे, अल्लाह हम इकरार कर रहे हैं हम बहुत गुनाहगार हैं, हमने बहुत गुनाह किए। मालिक करीम तेरी रहमत सबसे बड़ी है, तेरी रहमत के आगे कुछ भी नहीं है। मालिक करीम तेरी रहमत बहुत बड़ी है। आज हम सब पर अपना खास फजलो करम नाजिल फरमा दे, हमारे दीन इस्लाम की हिफाजत फरमा दे, मुसलमानों को दीन और दुनिया दोनों जहान में इज्जत अता फरमा दे। ए अर्शे मौला के मालिक, ए हिकमत वाले बादशाह, ए कायनात के रब, हमारे दिलों को गुमराह होने से बचा ले। ए अल्लाह पाक हमें 5 वक्त का नमाजी बना दे। ए अल्लाह हमें कुरान पाक पढ़ने वाला बना दे। ए अल्लाह हमेशा तेरी राह पर चलने वाला बना दे। ए अल्लाह आज की इस बाबरकत रात और दिन को हमारे लिए बाइसे रहमत बना दे। ए अल्लाह हमारे तन मन दिमाग दिल में जो कुछ भी चल रहा है, ए अल्लाह पाक तुझे सब का इल्म है। ए अल्लाह पाक तू सब जानता है, तू इस दुआ में शामिल होने वाले का नाम भी जानता है, तू काम भी जानता है, तू उसकी मुश्किलात को भी जानता है, तू उसकी परेशानियों को भी जानता है, तू उसके दिमाग में चलने वाले वसवसों को भी जानता है, तू उसके दिमाग में चलने वाली हाजतों परेशानियों को भी जानता है। भर दे मौला आज सब की झोलियों को भर दे, इस दुआ के सदके भर दे, इस दुआ में बोली जाने वाली आमीन के सदके भर दे। ए अल्लाह तुझे प्यारे हबीब का वास्ता हमारे जिस्म को पाकीज़ा बना दे, हमारे दिलों के लगे हुए जंग को दो डाल। ए अल्लाह हमारे दिलों में जमी हुई मैल को साफ कर दे, अपनी रहमत से आज हमारा जिस्म पाक कर दे। ए अल्लाह हमें अजाब की रुसवाई से बचा ले। ए अल्लाह पाक तमाम उम्मत मुस्लिमा की इफलास सुस्ती और गफलत से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह इस्लाम का बोल पाला फरमा, इस्लाम का झंडा बुलंद फरमा। ए अल्लाह कुल्ले उम्मत मुहम्मदिया को हशर की रुसवाई से पनाह अता फरमा। ए अल्लाह पाक हम सब से राजी हो जा, हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा ले। ए पाक परवरदिगार हमारे कदमों को सिरातुल मुस्तकीम पर कायम रहने वाला बना दे, अपनी रहमत नाजिल फरमा दे, अपने कहरो अजाब से बचा ले। ए अल्लाह पाक अपनी खास रहमत नाजिल फरमा दे। ए अल्लाह हम सब से राजी हो जा। ए अल्लाह इस दुआ में जो जो जहां जहां से शामिल है, ए अल्लाह उस सब से राजी हो जा। उसकी बोली जाने वाली जबान से आमीन का वास्ता तुझे ए अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा ले। ए अल्लाह हमें अपने करीब कर दे। ए अल्लाह इतना करीब कर दे कि हमेशा तेरी याद में रोते रहें। ए अल्लाह पाक हमें इतना नवाज दे कि हम तेरी राह में दे सकें। ए अल्लाह हमारे ईमान में इजाफा फरमा दे, हमें नेकी करने वाला बना दे और हमारा नेकी का ये सफर मंजिल जन्नत तक हो। ए अल्लाह पाक हमें कब्र की रुसवाई से बचा ले, कब्र के अंधेरे से बचा ले, अजाबे कब्र से बचा ले। ए अल्लाह जब हम कब्र में उतारे जा रहे हो, ए अल्लाह पाक तो तेरी रहमत हमारे साथ हो। ए अल्लाह हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमजोर समझें। ए अल्लाह हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमजोर कर दें। ए अल्लाह हमें वो दौलत भी ना दे जिसकी खातिर हम दूसरों को गरीब समझे। ए अल्लाह हमें वो दौलत ना दे जो हम तेरी राह में खर्च ना कर सकें। ए अल्लाह हमें वो इल्म ना दे जिसे हम अपने सीने में छुपा कर बांट ना सकें। ए अल्लाह हमें वो इल्म ना दे जो हम दूसरों में बांट ना सकें। ए अल्लाह हमें वो बुलंदी भी ना दे जिसे हमें नीचे कुछ नजर ही ना आए। ए अल्लाह हमें वो सब कुछ दे जो हम दूसरों में बांट सकें और सबको अपने बराबर समझें। ए पाक परवरदिगार कोई काम आसान नहीं, मगर मेरे प्यारे अल्लाह तेरे आगे कुछ भी मुश्किल नहीं, तेरे आगे कोई भी चीज नामुमकिन नहीं। तू जब चाहे जो चाहे जैसे चाहे तू कर सकता है। ए अल्लाह पाक जितने भी मुसलमान भाई बहन मुश्किल में हैं, इनकी मुश्किलें आसान फरमा दे। ए अल्लाह पाक तुझे प्यारे हबीब का वास्ता सबकी मुश्किलात को आज के दिन के सदके हल फरमा दे। ए अल्लाह सबकी परेशानियों को खुशियों में बदल दे, राहतों में बदल दे। ए परवरदिगार मुझे कभी अकेला ना छोड़ना। ए अल्लाह इस दुआ में जो जो अभी जहां जहां से शामिल है, ए अल्लाह पाक उसे कभी अकेला ना छोड़ना, हमेशा अपनी रहमत के साए में रखना, हमेशा अपनी मोहब्बत की निगाह से देखना। ए अल्लाह पाक हमें ऐसा बना दे कि तुझे पसंद आ जाए।
اے اللہ اس دعا میں اٹھائے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، اے اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ ہم سب کی اولاد کو صحت تندرستی عطا فرما دے، کامیابی اور کامرانی والی خوشیاں عطا فرما دے، اے اللہ پاک ہم سب پر اپنی رحمت کا خاص فضل و کرم نازل فرما دے، اے اللہ ہر برے دن سے بچا لے، ہر بری رات سے بچا لے، ہر آنے والی آفت سے بچا لے، ہر بری گھڑی ہر برے لمحے سے بچا لے، اے اللہ پاک ہمیشہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھنا، اے اللہ پاک آنے والی آفت کو ٹال دے، آنے والی بلاؤں کو ٹال دے، آنے والی مصیبت کو ٹال دے، اے اللہ آنے والی پریشانیوں کو ٹال دے، اے اللہ جادو جنات جس نے بھی ہم پر نظر بد وغیرہ کے تعویذات کروائے ہوئے ہیں، اے اللہ پاک تو اس کا نام بھی جانتا ہے، تو اس کا کام بھی جانتا ہے، اس کو ہدایت عطا فرما دے، اے اللہ پاک غموں فکروں اور دکھ سے نجات دلا دے، اے اللہ پاک ہمیں ہر قسم کی بیماری سے محفوظ فرما دے، اے اللہ پاک ہمارا سفر آخرت شروع ہونے سے پہلے ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما دے، اے اللہ پاک ہم سب کو کفر اور شرک سے بچا لے، شیطان اور حاسدوں کے شر سے بچا لے، اے اللہ ہمیں دشمنوں کی دشمنی سے بچا لے، ظالموں کے ظلم سے بچا لے، اے اللہ پاک ہمیں بلا کی مشقت سے بچا لے، بدبختی ملنے سے بچا لے، دشمنوں کے خوش ہونے اور برے فیصلے سے بچا لے، اے اللہ پاک ہمیں ایسی پاکیزہ زندگی عطا فرما جو تیری فرما برداری اور شکر گزاری میں گزر سکے، اے اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے والا بنا دے، اے اللہ پیارے حبیب کا واسطہ ہمیں اس سال حج اور عمرے کی سعادتیں عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے دلوں کو حسد بغض کینہ سے دور فرما دے، حلال روزی کمانے والا بنا دے، ہمارے کاروبار میں برکت ڈال دے، ہمارے رزق میں برکت ڈال دے، ہمارے بچوں کی زندگیوں میں برکت ڈال دے، ہمارے بچوں کی صحت میں برکت ڈال دے، میری اس دعا میں جو جہاں سے شامل ہے ان بہنوں کو صحت تندرستی عطا فرما دے، ان بھائیوں کو صحت تندرستی عطا فرما دے، اے اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا کر دے، جو مشکلوں میں ہیں ان کی مشکلیں آسان کر دے، تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کر دے، اے اللہ ہم سب کو بہترین روزگار عطا کر دے، ہمیں تنگ دستی سے بچا لے، گھبراہٹ سے محفوظ فرما دے، قرض کے بوجھ سے نجات عطا فرما دے، اے اللہ جو قرضے کی وجہ سے پریشان ہے اے اللہ پاک ان کا قرضہ اتار دے، اے اللہ ان کی غائبانہ مدد فرما دے، اے اللہ جو راتوں کو سو نہیں سکتے، جن پر اتنا قرضے کا بوجھ ہے کہ ان سے اتر نہیں رہا، اے اللہ پاک ان کا ساتھ عطا فرما دے، اے اللہ پاک ان کی غائبانہ مدد فرما دے، ان کی تمام مشکلات کو حل فرما دے، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اے اللہ تو کریم ہے، تیری بادشاہی ہے، اے اللہ آج کے دن کے صدقے ان کی دعائیں قبول فرما لے، اے اللہ اس سال میں جانے انجانے میں جتنے بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہو کے بلکہ جو پچھلی ساری زندگی گزری ہے اے اللہ جتنی بھی سانسیں ہم نے ابھی تک گزار دی ہیں اے کریم اس لمحوں میں جو بھی غلطیاں ہو گئی اے اللہ معاف فرما دے، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف فرما دے، اے اللہ ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف فرما دے، اے پروردگار اب جو نیا سال 1448 ہجری آنے والا ہے اے اللہ یہ نیا اسلامک سال ہمارے لیے رحمتوں برکتوں اور عافیتوں والا سال بنا دے، اے اللہ تیرے خزانوں میں کہیں کمی نہیں پڑے گی، اے اللہ جو غمگین ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں خوشیوں میں بدل دے، اے اللہ جو دکھوں میں گرفتار ہیں اے اللہ تجھے سب کا معلوم ہے، اے اللہ اس دعا میں جو جہاں سے وظیفہ ریل چینل پر آ کر روزانہ جس وجہ سے دعا سنتا ہے اے اللہ جس پریشانی کی وجہ سے اس دعا میں شامل ہو کر آمین بولتا ہے اے اللہ یہ 1448 ہجری ہمارے لیے رحمتوں برکتوں عافیتوں والا مداوا والا سال بنا دے، اے اللہ بے قراروں کو قرار دے دے، اے اللہ بے چینوں کو چین دے دے، اے اللہ غموں سے بھرے ہوئے انسانوں کو اندھیروں سے نکال کے خوشیوں کے اجالے میں داخل فرما دے، اے پروردگار عالم یہ سال صحت والا عافیت والا رحمتوں والا برکتوں والا سال بنا دے، اے اللہ اس دعا میں جتنے بھی بیمار ہیں جو دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں اے اللہ ہمارے چینل وظیفہ ریل کے کمنٹ سیکشن میں میسج کر کے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں اور کہتے ہیں ہم بیمار ہیں، ہمارے گھروں میں پریشانیاں ہیں، ہمارے رشتہ دار بیمار ہیں، خود بیمار ہیں، اے اللہ ان سب کو شفا عطا فرما دے، اے اللہ جتنے بھی لوگ اس دعا میں شامل ہیں اور بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما دے، اے اللہ اس چینل وظیفہ ریل کو نظر بد سے بچا لے، اے اللہ یہ نیا سال 2026 میں 1448 ہجری کا یہ نیا اسلامک سال ہمارے لیے شفا والا سال بنا دے، اے پروردگار جن کے پاس روزگار نہیں ہے اے اللہ روزگار عطا کر دے، اے کریم مولا یہ 1448 ہجری کا یہ نیا سال ان کے لیے حلال طیب آسان روزگار والا سال بنا دے، اے پروردگار عالم جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا کر دے، اے اللہ جو مشکلات میں ہیں ان کی مشکلیں آسان کر دے، اے اللہ ان سب کو حلال طیب آسان روزگار عطا فرما دے، اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کی خصوصی مدد فرما دے، اے اللہ تبارک و تعالی جو تنگی میں ہے جو پریشانی میں ہے اے اللہ انہیں تنگیوں سے نکال دے پریشانیوں سے نکال دے، اے کریم مولا یہ سال برکتوں رحمتوں والا سال بنا دے، اے اللہ سب کے دسترخوانوں کو وسیع کر دے، اے اللہ سب کے روزگار کو آسان کر دے، اے اللہ سب کے روزگار میں برکت عطا فرما دے، اے اللہ جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کا قرضہ اتار دے، اے اللہ یہ آنے والا نیا سال
ان کے لیے قرضوں سے خلاصی والا سال بنا دے۔ اے اللہ ان سب کی غائبانہ مدد فرما دے۔ اے اللہ ابھی جو جہاں جہاں سے اس دعا میں شامل ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ جو بے اولاد ہے، اے کریم مولا یہ آنے والا سال ان سب کو اولاد نرینہ عطا فرما دے۔ اے اللہ جو بیٹوں کے خواہش مند ہیں انہیں بیٹے عطا فرما دے۔ اے اللہ جو بیٹیوں کی تمنا کر رہی ہیں انہیں بیٹیاں عطا فرما دے۔ اے کریم مولا جو بیٹیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں، اے اللہ ان کے لیے بہترین اسباب پیدا فرما دے۔ اے اللہ اچھے اور نیک رشتے والا سال بنا دے۔ اے اللہ جن کے بچے بچیوں کے رشتے ہو گئے ہیں، اے اللہ ان کے گھروں میں ان کو خوشیاں نصیب فرما دے۔ اے اللہ جن گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں، گھریلو ناچاکیاں ہیں، اے اللہ رزق کی تنگیاں ہیں، بے انتہا پریشانیاں ہیں، بے روزگاری ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نیا اسلامک سال ان کے لیے خوشیوں اور رحمتوں والا سال بنا دے۔ ان کے گھروں سے لڑائی جھگڑوں کو ختم کر دے، گھریلو ناچاکیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ یہ سال اور آگے آنے والی جتنی زندگی باقی ہے، اے اللہ امن اور سکون اور راحتوں والی زندگی بنا دے۔ اے پروردگار جو جس پریشانی میں مبتلا ہے آج اس کی پریشانیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ یہ نیا آنے والا سال ان کی مصیبتوں سے ان کو چھٹکارا دلانے والا سال بنا دے۔ اے اللہ بالخصوص دعا میں جس نے جہاں جہاں سے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اے کریم مولا تجھے پیارے آقا کا واسطہ، خانہ کعبہ کے غلاف کا واسطہ، اے اللہ یہ سال ہمارے لیے مکے والا سال بنا دے، مدینے والا سال بنا دے۔ اے اللہ اسی سال میں ہمیں حج اور عمرے کی سعادتیں عطا فرما دے۔ اے پروردگار عالم یہ آنے والا سال قرآن پاک کے نور سے منور ہونے والا سال بنا دے۔ اے اللہ ہم میں سے کئی ایسے ہیں جنہوں نے پورا قرآن پاک تفسیر کے ساتھ پڑھنا تھا لیکن وہ نہیں پڑھ سکے۔ اے اللہ یہ آنے والا سال انہیں قرآن پاک ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھنے والا بنا دے۔ اے اللہ اس سال خوب تلاوت کرنے والا بنا دے، قرآن پاک ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھنے والا بنا دے۔ اے اللہ روزانہ 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ یہ سال ہمارے لیے ایسا تاریخی سال بنا دے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو۔ اے اللہ روزانہ ہم صبح نماز کے بعد قرآن پاک پڑھیں۔ اے اللہ آگے آنے والی زندگی 5 وقت نماز پڑھنے والی بنا دے۔ اے اللہ یہ آنے والا نیا سال ہمارے لیے اخلاق والا سال بنا دے، ہمارے اخلاق میں بہتری والا سال بنا دے، ہمارے اندر نرمی آ جائے، اے اللہ شفقت آ جائے، ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما دے۔ اے اللہ ہمیں نیک بنا دے، اے اللہ ایسا بنا دے کہ تجھے پسند آ جائے۔ اے اللہ غیبت چغلی ہر چیز سے ہمیں چھٹکارا دلا دے۔ اے اللہ لعن طعن اور غیبت کی اور بدگمانی اور تکبر بری عادتوں سے ہم سب کو نکال دے۔ اے اللہ انتقام کی آگ ہر انسان کے دل میں جس کے دل میں بھی چلتی ہے، اے اللہ یہ انتقام کی آگ ہمارے دلوں سے نکال دے، محبتیں پھیلانے والا بنا دے۔ اے اللہ اس سال 1447 ہجری میں ہم سے جو رشتے ٹوٹ گئے تھے، جو بکھر گئے تھے، جو بچھڑ گئے تھے، اے اللہ یہ 1448 ہجری میں ان سب رشتوں کو دوبارہ سے جوڑ دے۔ اے اللہ ٹوٹے ہوئے تمام رشتوں کو دوبارہ سے جوڑ دے۔ اے اللہ جو دوستیاں ختم ہو گئی تھی وہ دوبارہ سے بحال کروا دے۔ اے اللہ جو رشتے دار الگ ہو گئے تھے، اے اللہ اس سال میں جوڑنے والا سال بنا دے۔ اے اللہ یہ سال محبتیں پھیلانے والا بنا دے۔ اے اللہ جو ٹوٹ گئے ہیں رشتے ان کو جوڑ دے۔ اے اللہ جو مسلمان ایک دوسرے سے قطع تعلق ہو گئے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جوڑ دے۔ اے اللہ ان کو آپس میں ملا دے۔ اے اللہ خاندانی دشمنیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ خاندانی دشمنی، قبیلے کی دشمنی، لسانی دشمنی جہاں جہاں پر بھی چل رہی ہے، اے اللہ اس سب کو ختم فرما دے۔ اے اللہ مسلمانوں کو ایک یکجا جان ہو کر رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ مسلمانوں کو ہر حال میں شکر ادا کرنے والی زبان عطا فرما دے۔ اے اللہ دشمنیاں ختم کر کے صبر و شکر کے ساتھ رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے وطن پر رحمت نازل فرما۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے وطن کے لیے برکتوں رحمتوں عافیتوں والا یہ سال بنا دے۔ اے اللہ یہ سال مسلمانوں کے لیے ترقی اور عافیت والا سال بنا دے۔ اے اللہ جہاں جہاں پر بھی مسلمان پریشان ہے ان کی غائبانہ مدد فرما دے، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ کے پیارے آقا کا واسطہ جہاں کفار غلبہ ڈال رہے ہیں مسلمانوں کو وہاں کامیابیاں عطا فرما دے۔ اے اللہ ایران فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما دے، کشمیر غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرما دے۔ اے اللہ برما کے مسلمانوں کی مدد فرما دے۔ اے اللہ انڈیا پاکستان کے مسلمانوں کی مدد فرما دے۔ اے اللہ عرب ممالک میں جہاں جہاں پر بھی امت مسلمہ بس رہی ہے، اے اللہ یورپ ممالک میں بھی جہاں جہاں پر امت مسلمہ بس رہی ہے، اے اللہ ابھی جس نے جہاں جہاں سے اس دعا میں ہاتھ اٹھا کر اللہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، تیرے سامنے اپنی جولیاں پھیلائی ہوئی ہیں، اے اللہ اس کی آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسوؤں کا واسطہ، اس کی زبان سے نکلتی ہوئی آمین کا واسطہ، اے اللہ آج اس کی دعا سن لے۔ اے اللہ ہم سب کی غائبانہ مدد فرما دے۔ اے اللہ یہ سال ہمارے لیے بیت المقدس والا سال بنا دے۔ اے اللہ یہ سال ہمیں بیت المقدس عطا فرما دے۔ یہ سال ہمارے لیے ایسا بنا دے کہ اس سال ہم بیت المقدس کو آزاد دیکھیں اور کاش وہاں جا کر 2 رکعت نفل پڑھیں۔ اے اللہ ہمیں بھی وہ لمحے نصیب فرما دے۔ اے اللہ ہمیں بھی کعبہ دکھا دے۔ اے اللہ اس سال میں ذی الحج کے مہینے میں جو تیرے گھر آ کر حج کی سعادت حاصل نہیں کر سکے، اے اللہ 1448 ہجری میں انہیں بھی کعبہ دکھا دے، ان کے نصیب میں حج اور عمرے کی سعادتیں لکھ دے۔ اے اللہ پیارے آقا کا واسطہ
واسطہ جو ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں وہ عطا کر دے۔ اے اللہ ہمارے اس چینل وظیفہ ریل کو نظر بد سے بچا لے۔ اے اللہ اس چینل پر چلنے والی ہر دعا تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول اور منظور فرما دے۔ اے اللہ جو مشکلوں میں ہیں ان کی مدد فرما دے، جو پریشان حال ہیں ان کی مدد فرما دے، جو بے روزگار ہیں ان کی مدد فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرنا۔ اے اللہ ہم سب کے رکے ہوئے تمام معاملات کو آج کے دن کے صدقے پورا کر دے۔ اے اللہ تجھے پیارے آقا کا واسطہ ہم سب کی دعائیں قبول فرما لے۔ اے رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے۔ اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے۔ اے پروردگار ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنا دے۔ اب اس عمل کا طریقہ کار کیا ہے، اس عمل کو کرنا کیسے ہے؟ جب آپ نے اس عمل کو کرنے کے لیے بیٹھنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے 5 لال مرچیں جو بازار سے آسانی مل جاتی ہیں، کسی بھی پنسار کی دکان سے، جنرل سٹور سے، یا کسی بھی ایسی جگہ سے جہاں سے گھریلو اشیاء ملتی ہیں کھانے پینے کی، وہاں سے آپ کو لال سرخ مرچیں، لمبی ڈنڈی والی سوکھی مرچیں آپ نے لینی ہے 5 لال مرچیں۔ آپ نے جو مرچیں لینی ہے وہ لمبی ڈنڈی والی ہونی چاہیے، سبز رنگ کی نہیں لینی، سرخ رنگ کی سوکھی مرچیں لینی ہے آپ نے، جس کی ڈنڈی کالی ہوتی ہے آپ نے وہ والی سرخ لمبی مرچیں 5 تعداد میں لے لینی ہے۔ اگر آپ 5 کی جگہ 7 بھی لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ 5 لے لیں گے تو وہ بہت زیادہ آپ کو فائدہ دیں گی۔ اس کے بعد آپ نے 5 مرچیں لے کر کسی جگہ پر رکھ لینی ہے اپنے پاس اور باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جانا ہے۔ اس عمل کو اگر آپ رات کی تنہائی میں کریں گے، فجر کی نماز سے پہلے اور تہجد کی نماز میں، تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جب آپ باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جائیں، آپ نے اپنے پاس کسی کاغذ میں یا کسی پلیٹ میں ان 5 لال مرچوں کو اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور حسب ضرورت آپ نے تھوڑا سا کالے رنگ کا کپڑا بھی لے لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ جب آپ کا درود پاک مکمل ہو جائے، آپ نے اس کے بعد اسی درود پاک کو 3 بار پڑھنے کے بعد ان سوکھی 5 لال مرچوں کے اوپر پھونک مار دینی ہے، دم کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 111 بار اس کو رزق کے لیے پڑھ لیں، جادو جنات بندش کے لیے پڑھ لیں، کسی قسم کی مالی مشکلات کے لیے پڑھ لیں۔ آپ کا کوئی بھی ایسا جائز مسئلہ ہے جو ابھی تک حل نہیں ہو رہا، آپ نے اس مقصد کو مد نظر رکھ کے 111 بار یہ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ جب آپ کی 111 بار سورۃ کوثر مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے 111 بار سورۃ کوثر جو پڑھی ہے، اس کے بعد آپ نے اسی لال مرچوں پر 5 جو آپ نے اپنے سامنے رکھی تھی، اس کے اوپر دوبارہ سے دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس کے آخر میں ایک وظیفہ پڑھنا ہے، رب انی مغلوب فانتصر، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ اس کو ملا کر ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے۔ کیسے پڑھنی ہے توجہ کیجئے گا، رب انی مغلوب فانتصر، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق۔ اس کو 313 بار آپ نے پڑھ لینا ہے۔ جب آپ کا یہ مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے دوبارہ سے اسی مرچوں کے اوپر دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے، اور آخر میں آپ نے دوبارہ سے وہی 3 بار درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے جو آپ نے اس وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد آپ نے رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ جس بھی جائز مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا تھا، اس مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ جب آپ کی وہ دعا مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے وہی لال مرچیں کالے کپڑے میں بند کر کے ان کو گرا لگا کر کسی ایسی جگہ پر رکھ دینی ہے جہاں پر کسی کی رسائی نہ ہو، جہاں پر آپ کے ضروری کاغذات پڑے ہوں یا کوئی ایسی ضروری چیزیں پڑی ہوں، وہاں پر آپ نے وہ لال مرچیں سنبھال کے رکھ دینی ہے۔ انشاءاللہ جتنی دیر تک وہ آپ کے گھر میں رہیں گی، اس عمل کی برکت سے، سورۃ کوثر کی برکت سے، اس وظائف کی برکت سے، قرآن پاک کی آیات ہیں، انشاءاللہ آپ کو 1000% فائدہ ہوگا۔ رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے اس عمل کو کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، اور وہ جو ابھی تک آپ کو نہ مل سکا اس عمل کی برکت سے عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔